अस्सलाम वालेकुम एरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की रिसर्चेस लेकर। एरीज़ एस्ट्रोलॉजिकली ये टाइम तमाम ही तरह के एरीज़ के लिए बेहतरीन टाइम है। 2020 में जो प्लैनेटरी सेटअप इस वक्त बना हुआ है, इसे हम आपकी ज़िंदगी की बहार कह सकते हैं। ज़िंदगी के हर शोबे के परफॉर्मर्स, चाहे किसी भी फील्ड में हो, किसी ने शख्सियत पर काम करना है तो उनके पास मार्स, उनका रूलिंग प्लैनेट, उनके फर्स्ट हाउस में मुयस्सर है। इट इज़ अ टाइप ऑफ अ नेचुरल फ्यूल जिसके इवज़ फिज़िकल स्टेमिना डेवलपमेंट, फिज़िकल रिपेयरिंग्स, शान शौकत में इजाफ़ा, अक्ल ज़हानत, फ़हम फ़रासत और जफ़ाकशी या रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो ताकतें चाहिए होती हैं नेचुरल फॉर्म में, वो मार्स के इवज़ मुयस्सर है। तमाम वो एरीज़ जो तंदुरुस्त एरीज़ कहलाते हैं, वो इस वक्त ग्रोथ के मोड पर हैं। उन्हें फल मिलेगा ही मिलेगा, उनकी मेहनत का समर उनके हाथ ज़रूर आएगा, ये एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स होंगे। लेकिन अगर जैसे ये बहुत गोल्डन टाइम चल रहा है, फिर भी कोई बंदा कंप्लेनिंग रहे तो फिर वो तंदुरुस्त एरीज़ नहीं कहलाएगा, फिर देयर इज़ समथिंग रॉन्ग, और उसके लिए उसे अपनी डायग्नोसिस की तरफ जाना चाहिए। जिस प्लैनेटरी सेटअप का इस वक्त मैं गोल्डन एरिया या गोल्डन टाइम डिस्क्राइब कर रहा हूँ, उसमें यूरेनस बहुत अच्छी पोजीशन पर, दैट इज़ इन योर फर्स्ट सेकंड हाउस। यूरेनस सेकंड हाउस में होता है तो मनी मेकिंग या मटेरियल अचीवमेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहेगी। ये लॉन्ग टर्म प्लैनेट है, 2026 तक इधर ही रहेगा, और ये तकरीबन 84 साल के बाद आपके यहाँ सेकंड हाउस में अपीयर हुआ है, और दोबारा इतने ही साल के बाद आएगा तो इस सेकंड हाउस में। तो इसका मतलब ये समझ लीजिए कि ये आखिरी दफ़ा आपको मिल रहा है। उसके बाद शायद अगर आप 100 साल की उम्र पाएँ तो फिर ये दोबारा आपको सेकंड हाउस में मुयस्सर आ जाएगा। ये हर हाउस में 7 साल रहता है, और 12 हाउस कवर करते करते इसे बहुत टाइम लगेगा। मरकरी और सन की कम्बिनेशन 5 अगस्त से बन चुकी है। ये इतनी स्ट्रॉन्ग कम्बिनेशन है, और है भी आपके 5th हाउस में, मतलब सूरज 2020 की मैक्सिमम फ्यूलिंग टू डेवलप योर होल लाइफ, उसके लिए वो दे रहा है आपको। सूरज अकेला ही बहुत था अगर 5वें घर में हो। अल्लाह ताला की ये वाली नेमत, जब सन किसी महीने, साल में किसी महीने 5th हाउस में आता है तो उससे डील्स बनती हैं, एजुकेशनल फैक्टर इन्हेंस होता है, इंटरनल फीलिंग्स ब्रेव, स्ट्रॉन्ग एंड अचीवमेंट्स की तरफ जाती है, टीन एजर्स की मैच्योरिटी में इजाफा होता है, वो बामकसद हो जाते हैं, लव लाइफ मुस्तहकम होती है, रिलेशनशिप डिसीजंस होते हैं, फर्टिलिटीज़, ये जो कपल बे औलाद होते हैं उनके लिए जो नेचुरल सपोर्ट चाहिए होती है, वो भी सूरज के 5वें घर में आने से मुयस्सर आ जाती है। सूरज अगर 5वें घर में हो तो ह्यूमन नेचर में ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ होने की जो एक फ़ोर्स है वो बढ़ जाती। तो ये तो सिर्फ अभी मैंने सूरज की कुछ तफसीलात बयान की, जबकि सूरज और मरकरी दो ऐसे फ्रेंडली प्लैनेट्स हैं कि जब ये इकट्ठे होते हैं तो इन दोनों की ताकत 3 गुना बढ़ जाती। एंड मरकरी स्टूडेंट्स के लिए और ज़हनी कारकर्दगी करने वाले हर ही एरीज़ के लिए बहुत अच्छा है। और जब सन मरकरी मिला और उधर से मार्स अच्छा है तो इसका फ़ायदा बिल्डर्स को बहुत होगा। प्रॉपर्टी सेक्टर में अगले कुछ दिनों में कुछ बड़ा, कुछ अहम या कुछ प्रॉफिटेबल इन्हेंस ज़रूर होगा, कुछ बड़ा तब्दीली आएगी। तो ये बिल्डर्स के लिए, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए, रिलेटेड पीपल के लिए ये बहुत अच्छा है। एंड मार्स अदरवाइज इंडिविजुअल के लिए, अगर आप बिल्डर नहीं भी हैं तो घर की ताज़ीन और आयश, घर का बेचना या बड़े घर के हसूल के लिए कोशिशें करना, ये सब अच्छा रहेगा। वीनस की पोजीशन भी आपके यहाँ 4th हाउस में है। वीनस इज़ इन एरिया ऑफ कंफर्ट, फीलिंग्स, दिल की या दिमाग की रिलैक्स रहना, लव लाइफ में इस्तेहकाम आना, लव कमिटमेंट्स होना, ब्यूटी लविंग नेचर क्रिएट होना, बीवियों का या हाउस वाइफ्स का अपनी फैमिली की तरफ ज़्यादा तवज्जो देना और उस तवज्जो के एवज़ औलाद की तरफ से उन्हें फर्माबरदारी नसीब होना, दीज आर ऑल पॉसिबिलिटीज़। एंड आखिर पर हम लोग अगर सैटर्न और जुपिटर को इस वक्त कंसीडर करें तो दोनों रेट्रोग्रेड हैं। सैटर्न की रेट्रोग्रेशन एंड जुपिटर की रेट्रोग्रेशन कुछ आपको 10th हाउस में कुछ कमज़ोरी ज़रूर दे रही है। इस कमज़ोरी की वजह से कैरियर ऑन थ्रेट है, बट ये कोई पहला हफ्ता नहीं है जब कैरियर ऑन थ्रेट है। जो लोग
یہ 3 مہینے ہو گئے ان کو ریٹروگریڈ ہوئے، اب تقریباً آخری میں یہ ستمبر میں جا کے ڈائریکٹ ہو جائیں گے اگلے مہینے۔ تو جو لوگ فیس کر گئے ہیں سب چیزوں کو اور اب بھی کیریئر میں سٹرونگ ہیں، انہیں کوئی بڑی پرابلم نہیں آئے گی، لیکن اگر کوئی خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے اور کچھ نہ کچھ پرابلمز روز رہتی ہیں تو پھر وہ ابھی بھی پریشانی کے موڈ میں ہیں۔ سلوشن میں نے رمضان سے دینا شروع کر دیا تھا کہ بلو سفائر از اے ایوریج ریمیڈی، جس سے ریکوری ہو ہی جاتی ہے۔ ایریز کی سیٹرن کو بھی بیلنس کر دیتا ہے، اینڈ جوپیٹر کی ریٹروگریشن کی وجہ سے جو کمزوری آتی ہے لک فیکٹر کی، اس کو بھی بیلنس کر دیتا ہے۔ سورہ شمس ڈیلی 5 دفعہ ہر نماز کے بعد 1 دفعہ پڑھنا، 5 دفعہ ہو جائے گا اگر ایوری نماز کے بعد پڑھیں گے تو، اگر وہ 5 دفعہ پڑھی جائے اور سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کنسیڈر کی جائے تو اس کا یہ اچھا کاؤنٹر ہے، اور اس سے ریکوری ہو جاتی، بلیسنگز بھی آ جاتی ہیں اینڈ اسٹیبلٹی بھی آ جاتی۔ ایریز کو اگر اس مہینے بھی کچھ نہ ملا، مطلب نیچر فلی سپورٹیو ہے، ٹیلنٹ فلی سپورٹیو ہے، کچھ نہ ملا تو نیچر کو آپ قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے۔ دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ۔ اگر آپ نیچر کو قصوروار ٹھہراتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو نالج ہی نہیں ہے کہ نیچر آپ کو اس وقت کتنا سپورٹ کر رہی ہے۔ یہ اسی طرح ہے کوئی آدمی دن کی چاند بالکل روشن دن میں کھڑا ہو اور کہے روشنی تو ہے ہی نہیں، تو وہ خود کسی مرض میں مبتلا ہو کر روشنی کو دیکھ نہیں پا رہا، بٹ ادروائز روشنی تو ہے۔ اس وقت جو ایلیمنٹ آف پلینٹس ہیں، جو ایفیکٹس آف پلینٹس ہیں، وہ آئیڈیل ہیں۔ ہر ایریز چھوٹی عمر کا، مڈل ایجز کے یا میچور ایجز کے، اس سے ایڈوانٹیجز لے سکتے ہیں۔ تعلیمی قابلیت، تعلیمی سرگرمیوں کو انہینس کرنا، کاروبار کے لیے آغاز کرنا، جاب کے حصول کے لیے کوشش کرنا، ریلیشن شپ سائڈ پر گروتھ کرنا، بے اولاد لوگوں کے لیے جو فیسلٹیز حاصل ہیں، بلیسنگز جو حاصل ہیں، ایموشنز، فیلنگز، یہ سب اتنی طاقتور ہیں کہ ناؤ یو آر ان میکسیمم ٹائم، اینڈ میڈیکل ایمرجنسی بھی منیمم ہوتی جا رہی ہے، کم ہوتی جا رہی ہے۔ تو امید ہے کہ زیادہ تر ایریز آن ٹریک آ جائیں گے اور وہ جو پچھلے 4 مہینے کی کمزوریاں تھیں انہیں اس ہفتے سے ریکور کرنا شروع کر دیں گے۔ بٹ اس کے باوجود اگر کوئی ایریز کمپلیننگ ہے، پریشان ہے، تو اسے اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے۔ بائی مائی اوپینین اس کے ساتھ بائی برتھ کوئی ایشو ہو سکتا ہے، اینڈ اس ایشو کو ریکور کرنے کے لیے جب وہ انڈیویجول چارٹ بنوائے گا تو اس سے اندازہ ہو جائے گا۔ اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنے انڈیویجول کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے۔ ایریز ایز یو نو، میں کئی دفعہ یہ بات بول چکا ہوں۔ اب آخر پر 2 بات کو فنش کر کے ختم کرتے ہیں۔ جو لوگ ایوریج ہیں وہ اس وقت اپنے آپ کو آئیڈیلی کنورٹ کر سکتے ہیں، آئیڈیل اپنی جو ڈریمز ہیں انہیں پورا کر سکتے ہیں۔ جو لوگ ذرا لو سٹینڈرڈ تھے وہ ایوریج یا ایوریج سے بھی آگے جا سکتے ہیں۔ ذہنی قابلیت والوں کو زیادہ سپورٹ حاصل ہے اس وقت ٹائم بیہیویئرز کی، جس میں بولنے کے انداز والے جو ایریز ہیں وہ بہت بینیفٹ اٹھائیں گے۔ لیڈر ٹائپ یا بریو پیپل اگر وہ ایریز ہیں تو وہ بہت بینیفٹ اٹھائیں گے۔ اینڈ ہاؤس وائفز جو فرما برداری چاہتی ہیں، گھر خوبصورت چاہتی ہیں، فیملی کا سکھ چاہتی ہیں، اگلی نسل کے لیے اقدامات کرنا چاہتی ہیں، وہ اس سے بہت بینیفٹ اٹھائیں گی۔ اور بلو سفائر، سورہ شمس اینڈ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت آئیڈیل ریمیڈی ہے۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی ایریز۔ امید ہے کہ میری ان باتوں سے آپ وقت کی سائنس کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہوئی ہوگی۔ جو لوگ اپنی زندگی میں گروتھ چاہتے ہیں انہیں وقت کی نبض پر ہاتھ رکھنا ہی ہوگا۔ یہ لاپرواہی سے گزارنے والا ٹائم نہیں ہے۔ اگر آپ کو اس کی سمجھ آ گئی تو آپ اس ٹائم کو غیر معمولی کیچ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی ایریز۔ اگلے ہفتے کچھ اور آسٹرولوجیکل ایونٹس آئیں گے، ان ایونٹس کا آپ کی ذات پر کیا اثر ہوگا تفصیل سے اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح۔ ایک تو میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ اگر میری یہ کوششیں آپ کو اچھی لگتی ہوں تو صرف آپ ہمارے لیے دعا کر دیجیے گا۔ آپ کی دعائیں میرے لیے بہت قیمتی ہیں، اس دنیا میں کے لیے بھی اور آخرت کے لیے۔ اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ کی جو سبسکرپشن ہے وہ میری ٹیم کے حوصلے کو بہت بلند کرتی ہے، ان کے لیے ہمت افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ وہ اور زیادہ جوش و خروش کے ساتھ اور زیادہ محنت کے ساتھ آپ کے لیے یہ اچھی ویڈیو بنانے میں میری مدد کرتے ہیں۔ تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔
اب اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد